جو لوگ خدائی قانون کو نہیں مانتے نا, قرآن ان کے بارے میں پتہ ہے کیا کہتا ہے, بل ادارک علمہم فی الآخرہ بل ہم فی شک منہا بل ہم منہا عمون. اصل بات یہ نہیں ہے کہ ان کو دلائل سے سمجھ میں نہیں آ رہا. جو ہمارے نام نہاد لبرل لوگ ہیں وہ کہتے ہیں مذہب کی پابندیوں کو نہیں مانتے, یہ کیا مذہب نے کہا یہ کھاؤ یہ نہ کھاؤ. بھائی کتا کھا لو اگر اس میں پروٹین ہے تو کیا خرابی ہے. جو لوگ مذہب کو نہیں مانتے ان کی نظر میں کتے میں اور گائے میں دم کے علاوہ کوئی فرق ہے؟ بولو نا. سائز کا فرق ہے, کتا چھوٹا ہوتا ہے گائے بڑی ہوتی ہے, اس میں گوشت زیادہ ہے کتے میں کم ہے.